बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट होगी कि प्लीज थोड़ा सा वक्त निकालकर आज का ये वीलॉग जरूर देखिएगा, इसलिए कि आज के इस वीलॉग में हम जाली पीर हक खतीब के नाम पर मौजूद 11 अरब रुपए की जायदादों की मुसद्दका दस्तावेजात मंजर आम पर ला रहे हैं। 1100 करोड़ की जायदादें जो इसने आम लोगों को, मेहनत कशों को, मजदूरों को लूटने के बाद बनाई है, मरीजों का खून चूसने के बाद बनाई है, माजूरों की हड्डियां नोचने के बाद बनाई है। आप तसव्वुर कीजिए कि इस मुल्क का एक आम आदमी, एक मजदूर, एक मेहनत कश जिसके घर में पहले ही बहुत तकलीफ है, जो एक एक पाई निहायत मेहनत से कमाता है, जिसके घर में कोई कैंसर का मरीज है, किसी को गुर्दों का आर्जा लाहक है, कोई जिगर के आर्ज में मुब्तला है, कोई माजूर है, यह शख्स महज अपनी लूट मार के लिए 8 से 9 मरतबा दम करवाने के लिए बुलाता है उन तमाम मरीजों को, उन बेसहारों को, उन लाचारों को। और जिस ट्रांसपोर्ट पर ये मजबूर लोग इसके अड्डे पर जाते हैं, वो ट्रांसपोर्ट भी इसके अपने हरकारों की होती है, उसमें से भी इस बदबख्त को कमीशन जाता है। और हर बार जाने पर इसके कारिंदे, इसके हरकारे, इसके किराए के टट्टू इन लोगों से पैसे तलब करते हैं, लंगर के नाम पर, नजरानों के नाम पर। इसके बेतहाशा सबूत हमारे पास मौजूद है। एक टाइम का किराया जो 10 से 15 हज़ार लगता था, इधर इनका काफिला जाता है, बसों के कार्ड है ये, फिर मक्की साहब उधर गाड़ियां जाती हैं उनकी। बहुत सारे सबूत हम आपके सामने रख भी चुके। तो एक गरीब आदमी को लूटने के बाद, मजदूरों से, मेहनत कशों से, मरीजों से, माजूरों से लूट मार करने के बाद इस बदबख्त ने जो 11 अरब रुपए की प्रॉपर्टीज बनाई है, वो आज के वीलॉग में हम मंजर आम पर लाने वाले हैं। लेकिन इन प्रॉपर्टीज को मंजर आम पर लाने के हमारे दावे के बाद इसके चेलों की जानिब से पहले से ही माहौल बनाना शुरू कर दिया गया था कि जनाब ये सारी जायदाद इनकी विरासती जायदाद है। तो जनाब पूरा पाकिस्तान जानता है कि हक खतीब साहब के वालिद मोहतरम मुसंजफ अली एक दरवेश मनश आदमी थे, मालो दौलत से उनका कोई ताल्लुक नहीं था दूर दूर तक। तो यह विरासती जायदाद नहीं है, और यह भी ये दस्तावेजात साबित करेंगी, इसलिए कि दस्तावेजात पिछले 3-4 बरस की हैं, जिनमें करोड़ों रुपए की प्रॉपर्टीज ट्रांसफर होती रही इस जाली आमिल हक खतीब के नाम पर। यह भी वावेला किया गया इसके चेलों की जानिब से कि हक खतीब साहब के एक भाई कंसल्टेंट हैं, डॉक्टर है बरतानिया में, उन्होंने ये सारे पैसे भेजे। तो एक तो इस शख्स के भाई को थोड़ी शर्म करनी चाहिए कि वहां बैठकर लोगों से लूटमार कर रहा है डॉक्टरी के नाम पर, लोगों से लूटमार कर रहा है डॉक्टरी इलाज के नाम पर। भाई सारे मरीजों को अपने भाई हक खतीब के पास भिजवाए ताकि उनको शिफा नसीब हो, अगर उसका ईमान और अकीदा है अपने भाई के ऊपर। और आप सब बताइए कि क्या यह मुमकिन है कि बरतानिया में मौजूद एक डॉक्टर पिछले 3-4 साल में 11 अरब रुपए भिजवाए अपने भाई को प्रॉपर्टीज लेने के लिए, और वो प्रॉपर्टीज भाई अपने नाम पर ले ले? इनमें से कोई दस्तावेज, कोई जायदाद ऐसी नहीं है जो हक खतीब के अपने नाम पर नहीं है। तो अगर वो 11 अरब रुपए आए हैं बिलफर्ज वहाद, तो उसकी दस्तावेजात हक खतीब साहब कौम के सामने और इदारों के सामने पेश करें, क्योंकि हम इंशाअल्लाह अज़ीज ये तमाम तर दस्तावेजात, ये सबूत लेकर नैब के पास भी जा रहे हैं, FBI के पास भी जा रहे हैं, इनकम टैक्स के पास भी जा रहे हैं, और पाकिस्तान की अदालतों के सामने भी जा रहे हैं। मैं आगाज करता हूं पहले डॉक्यूमेंट से, लेकिन याद रहे कि यह दस्तावेजात महज पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी की है, यानी सिर्फ वो जायदादें हमारे पास उनके दस्तावेजात मौजूद हैं जो पंजाब में हैं हक खतीब साहब के नाम पर, बहरिया टाउन में, DHAs में, इस्लामाबाद में, KPK में, सिंध में, बलूचिस्तान में, और पाकिस्तान से बाहर जो इनकी जायदादें हैं वो तो शुमार ही में नहीं आ सकती। इनके पास जिस कदर जेवरात हैं, लोग इन्हें सोने के ताज पहनाते हैं, इन्हें सोने और हीरे की अंगूठियां तोहफतन देते हैं, इनके पास जो अरब हार रुपए की लग्जरी गाड़ियां हैं, इनके महलात नुमा मकानात, कोठियां, वो इसके अलावा है। ये महज इनके नाम पर मौजूद पंजाब की जमीन के दस्तावेजात हैं। अंदाजा कीजिए, गरीब मरीजों से लूट मार करके, मजहब का नाम इस्तेमाल करते हुए, खत्म नबूवत की आड़ लेते हुए इस बदबख्त ने अपनी जाती जायदादें अरबों रुपए की बना ली हैं, जिनमें से 11 अरब के सबूत इस वीलॉग में मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूं। पहला सबूत आपकी स्क्रीन पर, पहली दस्तावेज पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी की, ये रजिस्ट्री नंबर 1146, बही नंबर 1, जिल्द नंबर 306, सराय आलमगीर में 3,77,55,371 रुपए की ये जायदाद ट्रांसफर हुई 5/4/2021 को राजा राशिद जवान की जानिब से मुंतकिल की गई ये जमीन हक खतीब हुसैन वल्द मुसंजफ अली को, जिनका पता और शनाख्ती कार्ड नंबर आगे मौजूद है। 3,77,00,000 यानी 3.25 करोड़ रुपए की 5 कनाल और 3 मरला। और आगे चलकर हम आपको भी दिखाएंगे कि किस तरह से इन दस्तावेजात में भी असल कीमत छुपाकर कितनी बदयांती और कितना झूठ बोला है खुद को अल्लाह के वली कहने वाले इस फ्रॉड, दगाबाज और जालसाज ने। यह एक दस्तावेज आपकी
स्क्रीन पर। लेकिन याद रखिए, पूरा पाकिस्तान जानता है कि जो दस्तावेजात में मौजूद कीमत होती है वो डीसी रेट या डीसी वैल्यू है, जिससे 5 गुना या 10 गुना जायद असल कीमत होती है किसी भी प्रॉपर्टी की। यानी अगर ये 3.25 करोड़ रुपए है तो तकरीबन अगर 5 गुना इजाफी लगाया जाए तो 18 करोड़ रुपए, और 10 गुना इजाफी लगाया जाए तो तकरीबन 35 से 40 करोड़ रुपए की ये एक प्रॉपर्टी है। 66 प्रॉपर्टीज के डॉक्यूमेंट्स मेरे सामने इस वक्त मेज पर मौजूद हैं। दूसरी दस्तावेज आपकी स्क्रीन पर, ये राजा राशिद साहब की जानिब से ही प्रॉपर्टी ट्रांसफर की गई। सेम डेट 5/4/2021, रजिस्ट्री नंबर 1145, वही नंबर 1, जिल्द नंबर 306, 3,66,55,700 रुपए इसकी कीमत है, और कुल रकबा है 5 कनाल का। मैं पूरे पाकिस्तान के सामने पूरी जिम्मेदारी के साथ कि हर इदारे के सामने दस्तावेजात पेश करेंगे, और किसी दस्तावेज में कोई झोल हो मैं सहाफत छोड़ने के लिए तैयार हूं। आपकी स्क्रीन पर तीसरी दस्तावेज, मोहम्मद इफ्तिखार हुसैन, तहसील टेक्सला में इन्होंने ये प्रॉपर्टी ट्रांसफर की। रजिस्ट्री नंबर 9910, वही नंबर 1, जिल्द नंबर 238, 1,37,80,000 रुपए, यानी तकरीबन 6 से 7 करोड़ रुपए इस प्रॉपर्टी की असल कीमत। अगर 5 गुना और अगर 10 गुना तो फिर 10 से 12 करोड़ रुपए की यह प्रॉपर्टी है, जिसका कुल रकबा है 13 कनाल। तहसील रावलपिंडी में मोहम्मद फिरदौस वल्द मोहम्मद अकरम ने 12/1/2023 को एक जमीन फरोख्त की हक खतीब हुसैन वल्द मुसंजफ अली को, जिनका शनाख्ती कार्ड नंबर मौजूद है, और यह बिल इवज 1,05,00,000 रुपए, 3 कनाल और 10 मरला, यानी यह भी तकरीबन 5 करोड़ या 10 करोड़ अगर इसकी 5 गुना या 10 गुना असल कीमत को कंसीडर किया जाए। तहसील कोटली सतियां, फैयाज अहमद वल्द मोहम्मद सिद्दीक, रजिस्ट्री नंबर 70, वही नंबर 1, जिल्द नंबर 1, बिल इवज 1 करोड़ रुपए, मौरखा 5/9/2022 को जमीन फरोख्त की गई हक खतीब हुसैन बादशाह वल्द सूबेदार मुसंजफ अली, 17 मरले। तहसील फालिया, जावेद इकबाल वल्द खिजर हयात की जानिब से 78,23,000 रुपए में 1/3/2022 को जमीन ट्रांसफर की गई, फरोख्त की गई हक खतीब हुसैन वल्द मुसंजफ अली को, 16 कनाल। वसीलत बीबी दुख्तर इब्राहिम, तहसील कोटली सतियां, रजिस्ट्री नंबर 23, वही नंबर 1, जिल्द नंबर 1, बिल इवज 50 लाख रुपए, 1/4/2021 को, 2 कनाल 3 मरला 46 फुट। यहां भी रियासत के साथ फ्रॉड करके एक राउंड फिगर देके असल कीमत भी छुपाई गई है, और आगे चलकर हम आपको दिखाएंगे कि रकबा बहुत ज्यादा है लेकिन कीमत बहुत नॉमिनल है, जिसकी असल कीमत कई गुना ज्यादा है इन दस्तावेजात से। आफ्ताब अहमद वल्द मोहम्मद सिद्दीक, तहसील कोटली सतियां, रजिस्ट्री नंबर 74, वही नंबर 1, जिल्द नंबर 1, बिल इवज 50 लाख रुपए, 27/12/2021 को ट्रांसफर हुई हक खतीब वल्द सूबेदार मुसंजफ अली के नाम पर, 1 कनाल 11 मरले 264 फुट। तहसील कोटली सतियां ही में फैयाज अहमद वल्द मोहम्मद सिद्दीक हक खतीब हुसैन के नाम पर ट्रांसफर करते हैं जमीन। रजिस्ट्री नंबर है 74/1, वही नंबर 1, जिल्द नंबर 1, बिल इवज 50 लाख रुपए, 1 कनाल 2 मरला 28 फुट। ये बदबख्त खुद को दरवेश कहता है, ये कहता है मैं फकीर हूं, मैं अल्लाह का वली हूं, मैं कलंदरे दौरा उबरा। देखते जाइए इसकी प्रॉपर्टीज, इसकी गाड़ियां, इसके जेवरात, इसके महल्लात, पाकिस्तान के बाहर इसकी प्रॉपर्टीज और पंजाब के अलावा इसकी प्रॉपर्टीज इसके अलावा है, वो भी बहुत जल्द मंजर आम पर आएंगी। तहसील शेखुपुरा, गुलशेर अली वल्द मोहम्मद बशीर ट्रांसफर करते हैं 11 कनाल हक खतीब हुसैन के नाम पर। रजिस्ट्री नंबर है 1550, वही नंबर 1, जिल्द नंबर 3782, बिल इवज 50 लाख रुपए। अब देखते रहिए, 50 लाख का एक राउंड फिगर है जो कि फ्रॉड के लिए इस रियासत के साथ इस्तेमाल किया गया है। कोई सोर्स ऑफ इनकम डिक्लेयर्ड नहीं है, मजहब को धंधा बना लिया इस शख्स ने। खत्म नबूवत के नाम पर यह शख्स कारोबार चमका रहा है, मरीजों के साथ इस्तेहसाल कर रहा है, मजबूर लोगों का फायदा उठा रहा है। माजूर अफराद जो सर्दी में गर्मी में इस आस पर, इस उम्मीद पर कि इस बदबख्त के पास कोई इल्म है, वहां लाइनों में लगे होते हैं, वहां जाकर उनसे वो लूटमार की जाती है कि जिसका आप तसव्वुर नहीं कर सकते। इसकी तस्वीरें बेची जाती हैं, इसकी तस्वीरों वाले कप फरोख्त किए जाते हैं, तावीज बेचे जाते हैं, लंगर के नाम पर पैसे उठे जाते हैं, जिस ट्रांसपोर्ट में जाते हैं उसका कमीशन तक आता है ये बदबख्त इंसान। लोग कहते हैं कि मैं हल्के अल्फाज का इस्तेमाल करूं, मुझे पाकिस्तान के अवाम बताएं कि एक फ्रॉड को मैं फ्रॉड ना कहूं तो क्या कहूं, एक जालसाज को मैं जालसाज ना कहूं तो क्या कहूं, एक खबासत से भरे हुए इंसान को मैं खबीस ना कहूं तो इसके अलावा क्या कहूं, जो फकर के नाम पर, जो दरवेशी के नाम पर, जो मलंग और अल्लाह का वली होने के नाम पर अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज बनाकर बैठा है। और जब आप उससे कोई भी सवाल करते हैं कि आप आयत सुना दीजिए, आपकी करामात का भांडा फोड़ दिया, हमने साबित किया कि कर्तव्य है, तो ये कहता है कि मुझ पर इसलिए अटैक हो रहा है कि मैं खत्म नबूवत का नाम लेता हूं,
پاکستان کے علماء، پاکستان کے غیور مسلمان، پاکستان کے مشائخ اگر اس فتنے کا راستہ نہیں روکیں گے تو دنیا بھر میں جگ ہسائی ہوگی آپ کے عقیدے کی بھی، آپ کے نظریے کی بھی اور ختم نبوت کے مقصد کی بھی، کہ اس طرح کے بدبخت، اس طرح کے رذیل اور اس طرح کے خبیث انسان ختم نبوت کے کاز کا بدقسمتی سے چہرہ ہے۔ ہم سب کو اس فتنے کا راستہ روکنا ہوگا۔ دیکھتے جائیے اگلی جائیداد کی دستاویز، قلب حسین ولد محمد عنایت، تحصیل پھالیا، رجسٹری 506، بہی نمبر 1، جلد نمبر 897، اگین بل عوض 50 لاکھ روپے، یعنی راؤنڈ فگر 12 کنال، حق خطیب حسین ولد مصنجف علی کے نام پر ٹرانسفر ہوئی، اور اس میں تو باقاعدہ جس شخص نے یہ پروسیس کروایا اس کی تصویر بھی موجود ہے، اور یہ وہی چیلا ہے جو مائک پکڑ کر حق خطیب کے ساتھ موجود تھا جب ہم اس کے اڈے پر اس کے سامنے اسے جھٹلا رہے تھے اور یہ چیخ چیخ کر چلا کر بد زبانی کر رہا تھا۔ یہ تصویر بھی پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی کی اس دستاویز میں موجود۔ اگین تحصیل کوٹلی ستیاں، جمیلہ خاتون دختر خداداد، رجسٹری نمبر 5/1، بہی نمبر 1، جلد نمبر 1، بل عوض 50 لاکھ، 5 کنال 3 مرلہ، ٹرانسفر ہوتی ہے، منتقل ہوتی ہے حق خطیب حسین ولد مصنجف علی کے نام پر 16/1/2021 کو۔ وراثتی جائیداد ہے، یہ تمام تر جائیدادیں پچھلے 2 سے 3 برس کی میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی، شاید ہی کوئی جائیداد ہوگی جو 2015 یا 16 کی ہے۔ جناب تحصیل سیالکوٹ، محمد نذیر ولد محمد شفیع، رجسٹری نمبر 6099، بہی نمبر 1، جلد نمبر 1183، بل عوض 49 لاکھ روپے 29/6/2022 کو ٹرانسفر ہوتی ہے حق خطیب نام کے فراڈیے کے نام پر، حق خطیب حسین ولد مصنجف علی، آگے ان کا پتہ اور شناختی کارڈ نمبر تحریر ہے، 2 کنال 1 مرلہ۔ تحصیل کوٹلی ستیاں، محمد زیاد ولد محمد اعجاز، رجسٹری نمبر 73، بہی نمبر 1، جلد نمبر 1، بل عوض 34 لاکھ روپے 1/10/2022 کو ٹرانسفر ہوتی ہے حق خطیب حسین ولد صوبیدار مصنجف علی کے نام پر، 2 کنال 18 مرلے۔ اگین تحصیل کوٹلی ستیاں، صوبیہ جبین دختر محمد اشتیاق، رجسٹری نمبر 48/1، بل عوض 20 لاکھ روپے 10/9/2021 کو 3 مرلہ 169 فٹ ٹرانسفر ہوتی ہے حق خطیب حسین ولد مصنجف علی کے نام پر۔ یہ بھی فراڈ کیا جا رہا ہے کہ جناب لوگوں کی طرف سے تحفتاً دی گئی یہ زمین، آپ سوچئے کتنا بدبخت انسان ہو سکتا ہے، کتنا گر سکتا ہے کوئی انسان کہ اپنے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام نامی استعمال کرے اپنے فراڈز کو چھپانے کے لیے۔ میرے پاس ثبوت موجود ہے، اس لیے کہ جب ہم اس کے اڈے پر گئے، ہم نے اس کا سامنا کیا، ہم نے اس سے سوال کیا کہ حضور آپ کی اربوں روپے کی جائیدادوں کی دستاویزات ہمارے پاس موجود ہیں، تو ایک ٹاؤٹ پہلے سے کھڑا کر رکھا تھا اس بدبخت نے، اور اس ٹاؤٹ نے کہا جی وہ زمین میں نے گفٹ کی ہے حضرت کو۔ میں نے کہا کتنی زمین ہے؟ اس نے کہا میں یہ بتانے کا پابند نہیں ہوں، جس کے جواب میں حق خطیب نام کے اس خبیث کا کہنا تھا کہ یہ زمین میں نے ختم نبوت سینٹر کے لیے لی ہے۔ حضور یہ 11 ارب روپے کی جائیدادیں، 66 جائیدادوں کی دستاویزات موجود ہیں، ختم نبوت سینٹرز کے نام پر یہ زمینیں خریدی گئی ہیں، یہ حق خطیب کے ذاتی اپنے نام پر یہ زمینوں کے ریکارڈ موجود ہے۔ ذرا یہ کلپ ملاحظہ کیجئے جس میں یہ بدبخت اپنی جائیداد تک کو چھپانے کے لیے ختم نبوت کے مقصد اور ختم نبوت کے سینٹر کا نام استعمال کر رہا ہے۔ میں تجھے پراپرٹی بتاتا ہوں، بتایا میرا باپ پیر مصنجف علی سرکار بادشاہوں کا پیر تھا، میں نے جو زمین لی ہے ختم نبوت سینٹر کے لیے لی ہے، میں نے زمین دی ہے کتنی دی ہے تو بتائے فائدے سے جتنی دی ہے۔ ہم سب کے لیے یہ فکر کا مقام ہے کہ ہم دنیا بھر میں حرمت رسول کی آواز بلند کرنا چاہتے ہیں، ہم دنیا بھر میں تحفظ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں، اور ہم نے یہ مقصد ایک ایسے فراڈ کے ہاتھ میں تھما دیا ہے، ہم نے سپہ سالاری کا تمغہ ایک ایسے شخص کے سینے پر سجا دیا ہے کہ جس کے اندر محض بغض بھرا ہوا ہے، جس کے اندر محض فراڈ ہے، مکاری ہے، عیاری ہے اور جال سازی ہے، اور جو اپنی جائیدادوں تک کو چھپانے کے لیے ختم نبوت کی آڑ لیتا ہے، کہتا ہے جی میں نے یہ جائیدادیں ختم نبوت سینٹر کے لیے لی ہیں، تو اپنے نام پر کیوں نہیں؟ اور یہ پچھلے 4-5 برس کی جائیدادوں کے ریکارڈ ہے، کہاں پہ آپ نے ختم نبوت سینٹر بنانے کے کام کا آغاز کیا؟ خدا کے واسطے جاگیے، اللہ کا واسطہ ہے علماء اور مشائخ، اگر اب نہیں بولیں گے تو یہ فتنہ آپ کے عقائد کو، آپ کے نظریات کو کھا جائے گا اور پھر آپ ہاتھ ملتے رہ جائیں گے۔ میرا کام ہے آواز بلند کرتے رہنا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ علماء اور مشائخ کتنی جلدی اس فتنے پر قابو پانے کے لیے آگے بڑھتے ہیں، اور مسلمانان پاکستان، غیور مسلمانان پاکستان کیا کردار ادا کرتے ہیں اس فتنے کے خاتمے کے لیے۔ کیا اسے مزید اجازت دی جاتی رہے گی کہ یہ ختم نبوت کی آڑ میں چھپتا رہے، ختم نبوت کی بات کر کے اس مقصد کو، اس کاز کو نقصان پہنچائے، اپنے حلیے کی وجہ سے، اپنے فراڈ کی وجہ سے، اپنی وضع خطا کی وجہ سے؟ آپ ان جائیدادوں کو تو ایک جانب رکھیے، یہ جو زرق برق لباس زیب تن کرتے ہیں
وہ کتنے لاکھوں کا ہے، اس پر بھی انشاءاللہ عزیز ہم ایک ویلاگ آپ کی خدمت میں پیش کریں گے، جو بدبخت یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں کسی سے کچھ نہیں لیتا۔ بتائے اس ملک کے لوگوں کو، بتائے اس ملک کے مسلمانوں کو، بتائے اس ملک کی عدالتوں اور اداروں کو کہ یہ جائیدادیں اس نے کہاں سے لی ہیں۔ بھائی والا پروپیگنڈا تو فلاپ ہو گیا، باپ کی وراثت میں سے کوئی چیز ثابت نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ پچھلے 3-4 برس کی جائیدادیں میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں اور اس میں سے کوئی بھی تحفہ تن نہیں ہے، بالعوض رقم تحریر ہے کہ اتنی رقم کے عوض یہ پراپرٹی بیچی گئی ہے۔ اور ایک لمحے کے لیے فرض بھی کر لیا جائے کہ تمام پراپرٹیز لوگوں نے دی ہیں، تو یہ تو دعویٰ کرتے ہیں میں لوگوں سے کچھ نہیں۔ ایک فقیر کا، ایک درویش کا، ایک ولی کا کیا کام ہے اربوں روپے کی جائیدادوں سے؟ اس چکر میں پاکستان کے تقریباً ہر ضلع میں، ہر تحصیل کے اندر یہ جائیدادیں موجود ہیں۔ اگلی جائیداد کی دستاویز تحصیل جنڈ سے کرم خان ولد فتح خان، رجسٹری نمبر 103، بہی نمبر 1، جلد نمبر 30، بالعوض 15 لاکھ روپے 1/3/2022 کو 15 کنال ٹرانسفر ہوتی ہے حق خطیب حسین ولد صوبیدار مصنجف علی کے نام پر۔ اب یہاں سے فراڈ کا آغاز ہوتا ہے۔ پہلی دستاویز جو ہم نے آپ کو دکھائی وہ 3,77,55,000 روپے میں محض 5 کنال تھی، لیکن یہاں 15 لاکھ روپے میں 15 کنال، اور یہ اگین راؤنڈ فگر اسی لیے دیا گیا تاکہ ریاست کو دھوکہ دیا جا سکے۔ اگلی دستاویز ہے ضیافت اللہ ولد عنایت اللہ، فروخت کرنے والے ہیں، تحصیل ہے لالیاں، بالعوض 14 لاکھ روپے، اور یہ بھی 14 لاکھ میں 11 کنال ٹرانسفر ہوتی ہے حق خطیب حسین ولد مصنجف علی کے نام پر۔ پھر ہے تحصیل صادق آباد، سوچئے پنجاب بھر میں پھیلی ہوئی اس جال ساز فراڈیے کی جائیدادوں کی دستاویز آپ دیکھ رہے ہیں۔ خالد جاوید ولد فقیر حسین نے یہ فروخت کی، بالعوض 12 لاکھ روپے 8/4/2016 میں حق خطیب حسین ولد مصنجف علی کو 16 کنال زمین 12 لاکھ روپے میں۔ اگلی دستاویز ہے تحصیل تلا گنگ سے محمد شریف ولد محمد اسلم، بالعوض 11 لاکھ روپے 11 کنال زمین حق خطیب حسین کو فروخت کی گئی۔ تحصیل سیالکوٹ، رجسٹری نمبر 2998، جلد نمبر 2912، بالعوض 15,15,000 روپے 4/5/2023 کو 1 کنال 4 مرلہ ٹرانسفر کی گئی حق خطیب حسین ولد مصنجف علی کو۔ تحصیل کوٹلی ستیاں بشیر احمد ولد خان زمان، جلد نمبر 1، بہی نمبر 1، بالعوض 20 لاکھ روپے 1 کنال ٹرانسفر کی گئی حق خطیب حسین ولد مصنجف علی کو۔ تحصیل کوٹلی ستیاں واجد محمود ولد امیر افضل، رجسٹری نمبر بہی نمبر 1، جلد نمبر 1، بالعوض 10 لاکھ روپے 25/3/2017 1 کنال 18 مرلے ٹرانسفر کی گئی حق خطیب نام کے فراڈیے کو۔ تحصیل کوٹلی ستیاں محمد فاروق ولد علی داد، بالعوض 18 لاکھ روپے مورخہ 9/12/2015 ٹرانسفر کی گئی حق خطیب نام کے جالساز کو 4 کنال 3 مرلہ۔ رقیہ بی بی دختر عبد الرحمن، تحصیل کوٹلی ستیاں، رجسٹری نمبر 1/11، بہی نمبر 1، جلد نمبر 1، بالعوض 12,90,000 روپے ٹرانسفر کی گئی حق خطیب حسین کو 25/5/2023 کو۔ بشیر احمد ولد خان زمان، ٹرانسفر کی گئی 20 لاکھ روپے کے عوض 1 کنال 2/3/2017 کو حق خطیب کے نام پر۔ تحصیل جنڈ احمد عمران ولد انور خان، بالعوض 4 لاکھ روپے، اب یہاں 4 لاکھ کا ہندسہ بھی یہاں کی درجنوں دستاویزات میں ہے۔ 27/4/2022 کو 18 کنال ٹرانسفر کی گئی حق خطیب حسین، اگین ایک بہت بڑا فراڈ۔ تحصیل ساہیوال محمد نصر عباس ولد محمد رمضان، بالعوض 4,50,000 روپے 5/8/2022 کو ٹرانسفر کی گئی 2 کنال 10 مرلے حق خطیب حسین کے نام پر۔ تحصیل تلاگنگ محمد رفیق ولد غلام مصطفیٰ 8 کنال 19 مرلے۔ یہ درجنوں دستاویزات ہیں، میرا گلا رند جائے گا، آپ سنتے سنتے تھک جائیں گے، لیکن یہ اختتام نہیں ہے۔ یہ دستاویزات انشاءاللہ ہم سرعام.org کے پورٹل پر بھی ڈالیں گے، ان قریب آپ وہاں بھی دیکھ سکیں گے، اور ایک ایک کر کے اس کی DHA کی پراپرٹیز، اس کی بحریہ ٹاؤن کی پراپرٹیز جہاں یہ کروڑوں روپے مالیت کی کوٹھی میں رہائش پذیر بھی ہے، اسلام آباد کی اس کی پراپرٹیز، KPK کی اس کی پراپرٹیز، اور اس کی گاڑیوں کی اربوں روپے کی مالیت، اس کے زیورات جو اس سے تقریباً ہر محفل میں تحفتاً دیے جاتے ہیں، وہ ڈالر یا پاؤنڈ جو یہ لوٹ کر لاتا ہے پاکستان کی باہر سے، ان کی مالیت اس کے علاوہ ہے۔ لیکن ایک لمحے کے لیے سوچئے، یہ ایک فقیر کہنے والے شخص کی، خود کو اللہ کا ولی کہنے والے کی جائیدادیں ہیں،
اور میرا یہ دعویٰ ایک مرتبہ پھر پایا اس ثبوت کو پہنچتا ہے کہ یہ بدبخت انسان اپنے مفادات کے لیے، اپنی لوٹ مار کے لیے، اپنے فراڈ کے لیے، اپنی نوٹنکی کے لیے استعمال کر رہا ہے ختم نبوت کے مقصد کو۔ ایک بار پھر میں دکھانا چاہتا ہوں، جب ہم نے اس سے سوال کیا کہ آپ کی جائیدادیں کہاں سے آئیں، اس نے کہا اس شخص نے مجھے تحفتاً دی، اور ظاہر ہے یہ ایک شخص کی تحفہ دی ہوئی جائیدادیں نہیں، خریدی ہوئی جائیدادوں کے دستاویزی ثبوت ہیں، اور اس شخص نے بھی یہ نہیں بتایا کہ کتنی جائیدادیں دیں، لیکن پھر جائیدادوں کو چھپانے کے لیے بھی ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نامی استعمال کیا اس بدبخت نے کہ میں یہ زمین ختم نبوت سینٹر کے لیے لے رہا ہوں۔ میں تجھے پراپرٹی بتاتا ہوں، بتائے میرا باپ پیر مسنجب علی سرکار بادشاہوں کا پیر تھا، میں نے جو زمین لی ہے ختم نبوت سینٹر کے لیے لی ہے۔ میں نے زمین دی ہے، کتنی دی ہے تو بتائے گا فیض سے کب ہوش آئے گا پاکستان کے عوام کو، اور کب وہ اس شخص کا گریبان پکڑیں گے کہ بدبخت انسان اس فراڈ کو روکو، اور خبردار اپنے فراڈ کو چھپانے کے لیے آپ نے ختم نبوت کا نام استعمال کیا۔ لیکن انشاءاللہ العزیز ہم اپنے حصے کا کام تب تک کرتے رہیں گے جب تک ہم جھنجھوڑ کر جگہ نہیں لیتے۔ علماء اور مشائخ کو جو اس معاملے پر اب تک خاموش ہیں، اور انشاءاللہ العزیز آنے والے وقت میں ہم وہ دستاویزی ثبوت بھی آپ کے سامنے رکھیں گے کہ یہ کس طرح سے باہر سے لوگوں سے پیسے منگواتا ہے، ڈالرز منگواتا ہے، کون سے بینک اکاؤنٹس اس کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ کہ جس اڈے کو یہ آستانہ کہتا ہے اس قبضہ مافیا نے اس پر قبضہ کر رکھا ہے، اس کا کیس بھی اس وقت عدالت میں چل رہا ہے۔ تو انشاءاللہ العزیز وہ دستاویزات بھی آپ کے سامنے رکھیں گے کہ کسی بھی قبضے کی جگہ پر آپ کیسے آستانہ بنا سکتے ہیں، قبضے کی جگہ پر بیٹھ کر آپ کیسے مذہب کا اور ولایت کا نام استعمال کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ العزیز ہم اس شخص کو، اس جھوٹے کو، اس فراڈیے کو، اس قذاب کو اس کے گھر تک چھوڑ کر آئیں گے۔ ہم انشاءاللہ العزیز اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر ایک مرتبہ پھر اس کے اڈے پر جائیں گے، اور اب کی بار انشاءاللہ العزیز تب تک واپس نہیں لوٹیں گے جب تک اس کا جال سازی کا، فراڈ کا یہ اڈا بند نہیں ہو جاتا، اس لیے کہ یہاں عام لوگوں کے ساتھ، مزدوروں کے ساتھ، محنت کشوں کے ساتھ، مریضوں کے ساتھ، معذوروں کے ساتھ فراڈ کیا جا رہا ہے، اور ہم انشاءاللہ العزیز ان تمام لوگوں کو اس فراڈ سے بچانے کے لیے اپنے حصے کی آواز بلند کرتے رہیں گے۔